کے کیا فرش نشیں سمجھیں گے، بات افلاک کی کب اہل زمین سمجھیں گے، ہم تخیل سے پرے بھی جو نکل جائیں گے، ہم تخیل سے پرے بھی جو نکل جائیں گے پھر بھی سرکار کی عظمت کو نہیں سمجھیں گے، ہم تخیل سے پرے بھی جو نکل جائیں گے پھر بھی سرکار کی عظمت کو نہیں سمجھیں گے۔ جہاں غالب جیسا قادر الکلام شاعر ہاتھ جوڑ کر یہ کہتا ہوا نظر آئے کہ غالب سنائے خواجہ بیزدہ گزاشتے کا ذات پاک مرتبہ دان محمد است۔ ہماری خوشبختی ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں آج کی اس محفل کا حصہ بنایا، آج کی نعتیہ نشست کے اگلے سنخر رسول